شب فقط میگه کرب و بلا داره بدجوری دیوونم میکنه شبایی که دل تنگتم میشینم و مکس کربلای تو ظلم میزنم از تو دل حسینیه تا دل بین الحرمین تو آقا پل میزنم چجوری بہت اچھا پروگرام رہا اور بالکل دل پھٹ جانے والا جس طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ہم اس وقت کربلا میں موجود ہیں تو اس طرح سے پروگرام ہونا چاہیے اور یہ چیز یہاں پر آئی اور بہت اچھا لگا اور کربلا میں ہوتے رہتے تھے ہمیں بھی خبر ہوئی اور یہاں پر آنا اور ان لڑکوں کی محنت مومنین کی محنت اور مومنین بھی ماشاءاللہ بڑی تعداد میں یہاں پر آئے تو ایک اچھی چیز ہے اور معصوم کا قول بھی ہے کہ جس طرح بھی مظلوم کربلا کے کا نام سن کر یا مظلوم کربلا کے لیے رویا جا سکتا ہے تو رو اس لیے کہ گریہ ایک بہت بڑی عبادت ہے آئمہ اطہار علیہ السلام نے اس کی بڑی تاکید کی ہے پانچویں امام شہادت بھی مولا کی مولا نے اپنی آخری وصیت میں بھی گریہ کے بارے میں اور عزاداری کے بارے میں بہت تو یہ بھی ایک عزاداری کا طریقہ کار ہے اور جس سے آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے گریہ آ جائے اور اس سے عزاداری تو الحمدللہ بہت اچھا آرگنائز بہت اچھا ہوا اور ہر چیز بہت اچھی نظم و ضبط کے ساتھ سب کچھ اور مومنین بھی ابھی میں نے بھی لوگوں سے پوچھا تو بہت مومنین تعریف بھی کر رہے تھے اور خوش بھی ہو رہے تھے اور ایک نئے طریقہ جو کہ انٹروڈیوس ہوا اور اس میں بھی ان کا کافی انٹرسٹ پیدا ہوا تو دعا ہے انشاءاللہ کہ آگے بھی اس طرح سے کوششیں جاری رہیں کاری کن برای این دل آشوب من سلامای بعد هر نمازم مجھے وہ جگہ پہنچا دیں مولا کی زیارتوں میں یہ خواہش ہے مولا کی زیارت کے پہنچا دیں کوئی غم نہ دے بغم حسین کے بہت مایوس ہو بہت اچھا لگا یہ ویڈیو جو آپ نے دیکھی ماشاءاللہ کربلا سے یہ تنظیم پوری لے کر آئی ہے اور بڑی کاوشیں کی ہیں ماشاءاللہ اور آپ ان بچوں کی اس کاوش کو کیسا سرائیں گے کیا آپ کے تاثرات ہوں گے ان بچے کے بہت اچھا ہے جتنے بھی انہوں نے کی محنت کم ہے بہت بہترین کام کیا ہے میں چاہ رہا ہوں کہ یہ سلسلہ جاری رہے بہت اچھا لگا اور ہم اس جگہ پہنچے ہیں اور اس کی چیز کو ہم پھیلائیں اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ کو کیا ایسا محسوس ہوتا ہے کیونکہ ہم مصائب میں مجالس میں یہ چیزیں سنتے رہتے ہیں کہ مولا پہ کتنے ظلم و ستم ڈھائے گئے تھے لیکن اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد جو ہر چیز تازی ہو گئی ہے اس کو دیکھ کے ایسے معلوم ہوتا ہے کربلا سامنے ہے
ऐसा महसूस होता है कि हम खुद भी उस जंग में शहीद हैं और उस जंग में शरीक हैं और हम उस जंग में शामिल होना चाहते हैं। जी बिल्कुल शामिल होना चाहते हैं, हमारी जानें कुर्बान। دم احتضارم چه چشم انتظارم بیا عشقم بیا عمرم بیا محبوب من تا تنها میذارم کمک کن نترسم یکم تربت بذار تو قبر من ای بی کفن حساب کتابم سوال جوابم فقط حسین جانه بگو बेसिकली ये सबसे पहले तो हम थैंकफुल हैं वी आर करबला का कि उन्होंने हमें ये मौका दिया कि पाकिस्तान में पहली बार ये चीज़ लॉन्च हो रही है। और उसके अलावा हमारा मेन मकसद ये है कि ये चीज़ हम मजलिस वगैरह में तो सुनते रहते हैं, पर सबसे पहले ये बड़ी चीज़ ये है कि बंदे वो चीज़ इमेजिन करें। वो चीज़ जब इमेजिन करेंगे ना तो उनका मतलब और ये मसाइब मतलब उनको पुरदर्द लगेंगे और जो होगा ये सारा। अब इसका मेन मोरल है रीलिव द ट्रेजेडी ऑफ करबला, मतलब ये सारा 360 है, विजुअल है, मतलब यहाँ पर आप देख रहे हैं माहौल कैसा बना हुआ है। नहीं, ये हम चार ऑर्गेनाइजर्स हैं, चार से पांच, और वो भी ये सारा सेटअप हमने ही किया है, तो और 30 वॉलेंटियर्स हैं हम, तो ना कोई तंजीम है या ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने हमें सपोर्ट किया या कुछ किया, ये सारा हम जो स्टूडेंट्स हैं इन्होंने ही सारा देखा है, इनको किया है। John.